نے حضرت مسلم مؤمن کے ساتھ کوئی واقعہ پیش آ سکتا ہے؟ مسیح موعود کے ساتھ ہاں جی میں تو ان کے فوت ہونے کے 45 سال کے بعد پیدا ہوا تھا. مسیح موعود کا مسلم موعود کا مسلم موعود کا ہاں تو جب ان کی وفات ہوئی اس وقت تو میں 15 سال کا تھا, لیکن جب ملنے جاتے تھے ہم تو ان کا یہی مجھے یاد ہے. اس وقت بھی پہلے بھی بیماری شروع تھی تو بس یہ کیا کرتے تھے اس وقت کہ دعا کرو کہ قادیان جلدی ملے تو ہم قادیان جائیں, یہ ان کی بڑی خواہش ہوا کرتی تھی. یہ مجھے یاد ہے قادیان کا بڑا رپیٹ کیا کرتے تھے. باقی مجھے ان کی تقریریں چھوٹی عمر گوں کے بیمار ہو گئے تھے کچھ عرصہ جلسوں پہ نہیں جاتے رہے 5-6 سال تو تقریریں کرنا اور خطبے دینا تو مجھے یاد ہے, میں نے بیٹھ کے سنے بھی ہوئے ہیں لیکن الفاظ یاد نہیں ہیں. پھر اسی طرح مذاق بھی کر لیا کرتے تھے ہمارے سے, بعض دفعہ ڈرتے بھی ہم بہت تھے ان سے, ڈرتے اس لیے تھے ادب ہوتا تھا نا, چھوٹے چھوٹے مذاق. تو میرا بڑا بھائی مثلاً اس کو پھل نہیں کھاتا, بعض لوگ بچے پھل نہیں نا کھاتے, تو مسلم وہ عطر بڑے اچھے بنایا کرتے تھے خود, عطر نا مختلف عطر لے کے تم کمبینیشن کر کے عطر بناتے تھے کچھ پرفیومز سینٹ جیسے کہتے ہیں. تو وہ انہوں نے کہا ایک دفعہ اس کو کہا کہ تم آم کھاؤ تو میں تمہیں ایک چھوٹا سا عطر تحفہ دوں گا. تو بیچارے نے بڑی اکائیاں لے لے کے نا تحفہ لینے کے لیے آم تھوڑا سا پھاڑی کھا لی. اس طرح ایک دفعہ بیٹھے لیٹے ہوئے تھے تو میں اکیلا ہی وہاں کھڑا تھا اور کوئی نہیں تھا بڑا, ملنے گیا میں تو میں دیکھا لیٹا وہ دیکھ کے تو بڑی سنجیدہ شکل بنا کے کھڑا ہو گیا سیریس ہو کے. تو مجھے کہتے ہیں کیسی شکل بنا کے کھڑے ہو تم عجیب طرح کی, ہیں ہنس کیوں نہیں رہے؟ تو اس طرح کی چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں.